बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं इकबाल सुबहानी, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जैसा कि इंडिया के अंदर दो बीजेपी सरकार की तर्जुमान, जिसमें नौपर शर्मा और नवीन जंदाल, ये दो लोग हैं, जिनमें नौपर ने जो बीजेपी सरकार की तर्जुमान भी है, उसने एक इंडियन चैनल के ऊपर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की और बड़ी हम उसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। और ये बड़ा उस इस्लामोफोबिया, ख़ास करके जब अब इस्लामोफोबिया अक़वाम मुत्तहिदा से उसकी मंजूरी हो गई है, तो फिर ऐसे हालात के अंदर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करना हिंदुस्तान की तरफ से, ये बात हमारी समझ से बाहर है कि जबकि यूरोपियन ममालिक है, जबकि ये चीज़ वहाँ भी अब बंद हो गई है, तो अब हिंदुस्तान में इस बात का उठने का क्या मतलब है। ज़रूर इसके पीछे कोई इंटरनेशनल लेवल की साजिश जो है वो इसके पीछे शामिल है। दरअसल जो हिंदुत्व है, वो जो हिंदुत्व पार्टी है, जो सरकारी हुकूमत की एक तंजीम है और मोदी सरकार के ज़ेर साया वो काम करती है, उसका एक नज़रिया है। उसका नज़रिया सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ़ हिंदू राज होना चाहिए, बाकी वहाँ पर सिख हैं, मुसलमान हैं, क्रिश्चियन हैं या और जो दूसरे लोग हैं, इन तमाम लोगों को भी हिंदू होना चाहिए। मतलब इन तमाम लोगों को कहीं जाना नहीं चाहिए, इनको हिंदू होना चाहिए। तो हिंदुत्व जो है वो इस मिशन के ऊपर बड़े अरसे से लगी हुई है और इन लोगों को, वो कसीर तादाद के अंदर वो लोगों को डरा धमका कर, कत्ल व गारत गरी करके, लोगों के घर इमलाक जलाकर उनको हिंदू बनाने के ऊपर भी उन्होंने बड़ी कोशिश की और वो मुसलसल इसके ऊपर काम कर रहे हैं। जबकि हिंदुस्तान की जो गवर्नमेंट है वो उनकी पुश्तपनाही कर रही है और वो उनका मुकम्मल साथ दे रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी क्या कोई मुसलमान बर्दाश्त कर सकता है, और ख़ास करके पाकिस्तानी कैसे बर्दाश्त कर सकता है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस के बारे में हम जब बात करते हैं, तो बात करते हुए भी हम कांपते हैं, हम घबराते हैं, हम डरते हैं, हम सोचते हैं कि कहीं कोई लर्जिश ना हो जाए, कहीं ना चाहते हुए भी कहीं स्लिप ऑफ टंग ना हो जाए, कोई खुदा न खास्ता ऐसी बात हमारे मुंह से निकल जाए जिसमें कोई मामूली सा भी बेअदबी का अंसर शामिल हो, और फिर इस तरह मीडिया के ऊपर आकर गुस्ताखाना गुफ्तगू करना और इतनी बरमला करना कि पूरी दुनिया के अंदर जो कुछ हो रहा है उसको नज़रअंदाज कर देना। पूरी दुनिया के मुसलमान मुल्कों और मुसलमान की अवाम, पूरी दुनिया के मुसलमान मुल्कों की अवाम के रद्द अमल को भी खातिर में ना लाना और फिर भी इस किस्म की हरकत और गुफ्तगू करना, तो ज़रूर इसके पीछे कोई ना कोई बैरूनी एजेंडा शामिल है। और मोदी की ज़ाहिर है हिंदुत्व तंजीम जो है वो भी इसका एक हिस्सा है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो हमारी जान, हमारी औलाद, हमारा माल, हमारी इज़्ज़त व आबरू, हम सब कुछ कुर्बान करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। हम 5 वक्त की नमाज जब पढ़ते हैं तो उसमें भी दुरूद व सलाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के ऊपर हम भेजते हैं। हम उठते बैठते, चलते फिरते, जागते सोते, मिलते मिलाते, ज़मीन के ऊपर जो हम पाँव रखते हैं, हम हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अपने दिल में बसा कर रखते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और उसका इजहार हम अपने दिल में भी, अपने आप के साथ भी हर वक्त करते रहते हैं। यही हमारी ज़िंदगी का मकसद है, यही हमारा ओढ़ना बिछोना है। हम बल्कि कोई बीमार हो जाए तो फिर उसको कहते हैं, कोई डिप्रेशन का शिकार हो, कोई किसी तकलीफ़ का शिकार हो, किसी के कारोबार का कोई मसला हो, तो हम उसको जो दवाई देते हैं वो हम ये कहते हैं कि भाई आप दुरूद शरीफ पढ़ा करो। तो जब ये हमारी सोच है और इस किस्म के हमारे हालात हैं, तो फिर मुझे बताएं कि हम किसी की हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी को कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं। एक इंसान के अंदर जो खसूसियात हो सकती हैं वो तमाम की तमाम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद। अगर दुनिया के सारे इंसानों की खसूसियात को इकट्ठा कर लो तो वो तमाम की तमाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के अंदर मौजूद हैं, बल्कि उससे भी बढ़कर। यही हमारे ईमान का हिस्सा है। मैं समझता हूँ कि आप अपने काम देखें खुद करते थे, आप एक मिसाल है हमारे लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिपा सालार भी हैं, आप हाकिम भी हैं, आप काज़ी व क़ज़्ज़ात भी हैं, आप इमाम भी हैं, आप ख़तीब भी हैं, आप मुदर्रिस कुरान भी हैं, इखलाक सिखाने वाले, रास्ता दिखाने वाले हैं। आप इखलाक सिखाने वाले, रास्ता दिखाने वाले हैं। आप किसी अरबी को अजमी पर, किसी गोरे को काले पर, और किसी अमीर को गरीब पर, और किसी ताकतवर को कमज़ोर पर, किसी बहुत बड़े मर्तबे पर बैठे हुए और फिर किसी छोटे मर्तबे पर बैठे हुए, तमाम की तमाम जो फ़ौक़ियतें हैं,
جو افضلیت ہے وہ آپ سے نے ختم کر دی. آپ نے تمام انسانوں کو برابر قرار دیا مگر تقویٰ، کہ جو لوگ دنیا کے اندر موجود ہیں، چاہے وہ امیر ہے، چاہے وہ طاقتور ہے، چاہے وہ گورا ہے، چاہے وہ کسی بڑے مقام کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اپنے سے نیچے کے مقام کے انسان کو بری نظر سے دیکھے. اس تصور کو ختم کرنے والے 1400-1500 سال پہلے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہی تھے، کہ جنہوں نے یہ سارا تصور دیا ہمیں، اور اس کے اوپر انشاءاللہ اللہ کے فضل سے عمل بھی کیا جاتا رہا. غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں، بے سہارا، کمزوروں کا سہارا بننے والے ہیں آپ، اور دوسرے لوگوں کو سہارا بننے کی تلقین کرنے والے ہیں آپ، کہ جو آپ کے علاقے کے اندر آپ کے ارد گرد رہتے ہیں، اگر وہ کمزور ہیں، بے سہارا ہیں، غریب ہیں، بیمار ہیں، بھوکے ہیں، تو ہدایت کی گئی، حکم دیا گیا کہ ان کی مدد کرو، ان تک پہنچو چاہے جو مرضی ہو جائے. کفار کے ساتھ جنگ میں جو قیدی بنائے گئے ان کے لیے یہ حکم دیا کہ آپ تعلیم دیں، اگر آپ تعلیم دیں گے تو اس کے بدلے میں ہم آپ کو معاف کر دیں گے اور آپ کو قید سے آزاد کر دیں گے. یہ ہے وہ تصور. تعلیم حاصل کرو چاہے تمہیں چین کیوں نہ جانا پڑے. تو کوئی ایک بات ہو تو میں بتاؤں، جب آپ سے اس کے بارے میں کوئی گستاخی کرے گا تو پھر ہم کیسے برداشت کریں گے؟ ہم کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے، اور نہ یہ ہم سے برداشت ہو سکتا ہے. ہماری یہ تربیت نہیں، ہمیں یہ نہیں سکھایا گیا. ہندوستان کے GC ممالک سے جو تعلقات ہیں، یعنی کہ گلف کوپریشن کونسل جو ہے، اس کے اندر کچھ ممالک ہیں، میں آپ کو وہ بتاتا ہوں. اس کے اندر جو ممالک ہیں وہ ہیں قطر، سعودی عربیہ، کویت، بحرین، عمان اور UAE. ان ممالک کے ساتھ 2020 میں انڈیا نے $87 ارب کا ٹریڈ کیا. 2 کروڑ 10 لاکھ ہندوستانی ان ممالک کے اندر رہتے ہیں اور اپنے ملک انڈیا میں پیسے بھیجتے ہیں، یعنی کہ جسے ہم ریمیٹنس کہتے ہیں. اور 2014 سے نریندر مودی جو ہیں وہ ان ممالک کے خوب دورے کرتے ہیں اور ان کو مزید ٹریڈ کے لیے آمادہ کرتے رہتے ہیں، اور ہندوستان کے لیے مزید کاروبار اور پیسے کے معاملات کو ان سے ڈسکس کرتے رہتے ہیں. اور 2018 میں ایک بہت بڑی تقریب وہاں منعقد ہوئی ابوظہبی میں، جہاں پر وہ پہلا مندر ٹیمپل، انڈیا کا جو پہلا ٹیمپل بنا وہاں پر، اور بہت بڑا ٹیمپل وہاں بنایا گیا سرکاری سطح کے اوپر، اور اس کی پھر تقریب منعقد ہوئی. پھر اس تقریب میں نریندر مودی کو بھی دعوت دی گئی، وہ بھی وہاں گیا، اس تقریب میں شریک ہوا اور ان کا بڑا شکریہ ادا کیا. تو جب یہ سب کچھ تم کرتے ہو نریندر مودی، تو پھر تم مسلمانوں کے تمہارے ترجمان، تمہاری پارٹی کے ترجمان سرکاری سطح کے اوپر جب اس قسم کی بات کریں گے تو پھر تم مجھے بتاؤ کہ تم ایک تو وہاں سے ریمیٹنس تمہارے 2 کروڑ 10 لاکھ لوگ بھیجتے ہیں، اس کے علاوہ ان ممالک کے ساتھ تمہارے تعلقات بھی اچھے ہیں، پھر تمہارے وہاں ٹیمپل بھی بن رہے ہیں، تو پھر ہمارے ظہور وسلم کی شان میں تم لوگ گستاخی کرو تو کیا ہم چھوڑ دیں گے تمہیں؟ کیا ہم اس بات کو برداشت کر لیں گے؟ کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے. اور میں ان تمام عرب ممالک سے اور مسلم ممالک سے، جو دنیا کے مسلم ممالک ہیں، ان سے کہتا ہوں کہ آپ صرف مذمت نہ کریں، ان کو سزا دینی چاہیے. ضرور اس کے اوپر کوئی نہ کوئی آپ کو پالیسی بنانی چاہیے کہ جب تک ہندوستان اس نوپور شرما کو اور وہ دوسرا جو وہ نوین ہے اس کو جب تک سزا نہیں دی جاتی، ہم لوگ آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گے اور آپ کو انصاف کے کٹہرے کے اندر لے کر آئیں گے. میں آج یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ تمام مسلمان ممالک ہندوستان کا بائیکاٹ کریں، ہندوستان کو سبق سکھا دیں. ہم اپنے نبی کی شان میں کسی قسم کی گستاخی کو ہرگز برداشت نہیں کریں گے. ہم ساری دنیا کے مسلمانوں کو کہتے ہیں کہ نکلو باہر اور انڈیا کو سبق سکھا دو، نکلو اور مودی کو بھگا دو. مودی مسلمانوں کا دشمن ہے، مودی مسلمانوں کا قاتل ہے. مودی نے گجرات کے اندر زندہ مسلمانوں کو جلایا، یہ جلاد ہے. نکلو اور اس کو اٹھا کر باہر پھینک دو. دنیا کے مسلمانوں نکلو باہر اور ہندوستان کے اس مودی سرکار کا خاتمہ کرنے تک چین سے نہ بیٹھنا. پوری دنیا کے مسلمانوں اور پاکستان کے مسلمانوں سے میں کہتا ہوں کہ نکلو. مودی اور اس کی سرکار اور ہندوستان کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کے بارے میں گستاخی کر رہا ہے. نکلو اور مودی کا وہ حال کر دو کہ رہتی دنیا تک قائم کرے، اور ایک مثال قائم کر دو کہ آج
جو کچھ مودی سرکار نے کیا ہے، آج نکلو مسلمانوں، اور میں ہندوستان کے مسلمانوں سے بھی کہتا ہوں کہ آپ نکلو باہر اور 1947 کی تاریخ کو دہرا دو۔ آپ سوچو کہ 1947 میں پاکستان کیوں بنا؟ ہندوستان کے مسلمانوں کو پاکستان بنانے کا آخر خیال کیوں آیا، اور دو قومی نظریہ کیا تھا؟ یہ ساری باتیں اپنے ذہن میں رکھو ہندوستان کے مسلمانوں، اور یاد کرو کہ جب اس وقت کے جو بزرگ تھے جو پاکستان بننے کے مخالف تھے، وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اگر ہم یہاں زیادہ تعداد میں ہوں گے تو پھر وہ زیادہ بہتر ہوگا، لہٰذا وہ ہندوستان کی تقسیم کی مخالفت کرتے رہے۔ مگر آج کم سے کم ہم اپنے ملک کے اندر ہیں، ہم آزادی سے سانس لے رہے ہیں، ہم اسے اپنا ملک سمجھتے ہیں۔ اور ہندوستان کے مسلمانوں، اگر آج پھر وہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے کہ آپ کے دین کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، آپ کی ذاتوں کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، آپ کے کاروبار پر حملے ہو رہے ہیں، آپ کے گھروں پر حملے ہو رہے ہیں، آپ کو سڑکوں میں، گلیوں میں، چوکوں میں مارا پیٹا جا رہا ہے، ایک ایک کو گھیر کر کئی لوگ لاتوں سے، ڈنڈوں سے، مکوں سے، اور پھر اسلحہ استعمال کرتے ہیں اور ان کے ساتھ جو حشر کرتے ہیں وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ تو مسلمانوں، اس ظلم کو اور برداشت مت کرو اور نکلو 1947 کی تاریخ کو دہرا دو۔ پاکستان زندہ باد۔